شاہِ کربلا کی نہیں کہ نہیں ہوئے جو شاہِ کربلا کی نہیں کہ نہیں ہوئے وہ لوگ زندگی میں کہیں کہ نہیں ہوئے جو شاہِ کربلا کی نہیں کہ نہیں ہوئے وہ لوگ زندگی میں کہیں کے نہیں ہوئے شعر بطور خاص سماعت فرمائیں کہ خاک شفا سے بغض کا انجام دیکھ لے خاک شفا سے بغض کا انجام دیکھ لے سجدے بھی تیرے تیری جبھی کے نہیں ہوئے جو شاہِ کربلا کی نہیں کہ نہیں ہوئے جو شاہِ کربلا اور اس سلسلے کا آخری شعر بطور خاص سماعت رہا خاک شفا سے بغض کا انجام دیکھ لے سجدے بھی تیرے تیری جبھی کے نہیں ہوئے آخری شعر بطور خاص سماعت فرمائیں کہ ان سے وفا کی آس بھی رکھنا حرام ہے ان سے وفا کی آس بھی رکھنا حرام ہے میدان میں جو رسول مبین کے نہیں ہوئے ان سے وفا کی آس بھی رکھنا حرام ہے میدان میں جو رسول مبین کے نہیں ہوئے ایک مصرع ہوا تھا ہرملا یہ کہہ کے بعد کربلا رویا کیا صرف ایک مطلب تو تین شعر ایک شعر خاص توجہ چاہتا ہوں مرحوم مشتاق نبی صاحب کی یاد میں مسالمہ ہوا تھا سماعت فرمائیں مطلع حاضر کر رہا ہوں ہرملا یہ کہہ کے بعد کربلا رویا کیا ہرملا یہ کہہ کے بعد کربلا رویا کیا مسکرا کر مجھ کو ایک بے شیر نے رسوا کیا مسکرا کر مجھ کو ایک بے شیر نے رسوا کیا خاص توجہ چاہتا ہوں اس شعر پہ وقار بھائی سنیے گا کہ جیسے سیقل ہو رہی ہو ذوالفقار حیدری شعر سنیے گا جیسے سیقل ہو رہی ہو ذوالفقار حیدری تشنا لب اصغر لبوں پر یوں زباں پھیرا کیا تشنا لب اصغر لبوں پر یوں زباں پھیرا کیا
خاص صرف دو شعر سناؤں گا بطور خاص، سماعت فرمائیں، کہ حشر تک پھر سارے سجدوں کی حفاظت ہو گئی. آن بھائی سنیے گا، حشر تک پھر سارے سجدوں کی حفاظت ہو گئی، جب حسین ابن علی نے آخری سجدہ کیا. جب حسین ابن علی نے آخری سجدہ کیا. اب جناب ہر رات بھر کیوں جاگتے رہے؟ سنیے گا بطور خاص، انسان کو دو ہی وجہ سے نیند نہیں آتی، یا تو کوئی خوشی ملنے والی ہو یا غم میں ہو. بطور خاص سنیں گے، چین سے سو جاؤں گا کل شاہ کی آغوش میں. انصار بھائی، چین سے سو جاؤں گا کل شاہ کی آغوش میں، اس خوشی کے واسطے ہر رات بھر جاگا